اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتے ہیں تمام دوست بالکل خیریت سے ہوں گے۔ اگر ابھی تک آپ دوستوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے بٹن پر کلک کر دیں تاکہ مزید اس طرح کے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ دوستوں کو ملتے رہیں۔ ایک دوست کا کہنا ہے کہ عموماً میں اپنی بیوی سے سیکس کے دوران اس کے بہت کے قریب کے دوستوں اور رشتہ داروں کے بارے میں تصور کرتا ہوں۔ میں اپنی بیوی کے ساتھ اپنی فینٹسی کے بارے میں بات کرتا ہوں اور اس سے مجھے جوش پیدا ہوتا ہے۔ اتفاق سے میری بیوی ان باتوں کو بڑی سنجیدگی سے لیتی ہے، لیکن بعد میں مجھے ان باتوں سے تھوڑی سی شرمندگی ہوتی ہے، حالانکہ مجھے یہ بہت ہی زیادہ لطف اندوز لگتا ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ کیا اس کا مجھ پہ اور میری بیوی پہ کوئی نفسیاتی اثر ہو سکتا ہے۔ میرے بھائی، اپنے پارٹنر کے ساتھ سیکس کے دوران بہت سے لوگ دوسروں کے بارے میں تصور کرتے ہیں۔ دوسرے لوگوں کے بارے میں سوچنا ویسے ہی عام بات ہے جیسے کسی دوسرے کے بارے میں تصور کرنا۔ آپ کو اس بارے میں تشویش کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ آپ اور آپ کی اہلیہ کے درمیان اس طرح کا کھلا پن، ایمانداری اور ایک دوسرے کے بارے میں بغیر کوئی رائے بنائے بات چیت ہوتی ہے، یہ قابل تعریف بات ہے۔ یہ بھی کسی اطمینان بخش جنسی زندگی کی سچی بات ہے۔ جنسی فینٹسی کی جہاں تک بات ہے، انسان کا دماغ بہت ہی مشکل اور بہترین طریقے سے کام کرتا ہے۔ حقیقی زندگی میں ہم سماجی اصولوں، شادی شدہ مشکلات اور اپنی ذمہ داریوں سے بندھے ہوتے ہیں، لیکن اپنی خیالی دنیا کی آزاد دنیا میں ہم ان باتوں کو نظر انداز کر سکتے ہیں اور ہم ایسے جوش و خروش آزادی کا لطف لے سکتے ہیں جو ہم چاہتے ہیں۔ جس بات کو آپ اخلاقی طور پر بہت خراب مانتے ہیں، اس بات پر آپ جنسی طور پر جذباتی خوشی سے لبریز ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ خود کو اس سکھ سے محروم رکھتے ہیں تو دوست، یہ اور مشکل پیدا کرے گا۔ یہ اچھا ہے کہ آپ اور آپ کی بیوی دونوں اس بات کی فینٹسی کا لطف لیتے ہیں۔ اس طرح اپنے ریلیشن شپ اور قربت کو آپ نزدیک کرتے ہیں۔ آپ کی جنسی فینٹسی کی موجودگی کے سیکس کو اور آپ کو زیادہ ایکسائٹڈ بناتا ہے اور یہ آپ کو مزید لطف دیتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ حقیقی زندگی میں آپ اس کی طرف دیکھنا بھی نہیں چاہیں۔ فینٹسی کا ہونا اور اس پر عمل کرنا دو الگ باتیں ہیں۔ صرف اس بات سے کہ آپ اپنی بیوی سے سیکس کے دوران کسی بہت اچھے دوست یا کسی رشتہ دار کے بارے میں تصور کرتے ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہوا کہ آپ حقیقی زندگی میں بھی ان لوگوں کے ساتھ ایسا ہی کریں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو ان باتوں کی سمجھ عطا فرمائے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل کے بٹن پر کلک کر دیں تاکہ مزید اس طرح کے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ دوستوں کو ملتے رہیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔